أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بازار میں داخل ہونے کی دعا کا فائدہ، بازار میں مندرجہ ذیل دعا پڑھنے سے اللہ تعالی 10 لاکھ نیکیاں لکھ دیں گے اور 10 لاکھ گناہ معاف فرما دیں گے اور 10 لاکھ درجے بلند فرما دیں گے اور اس کے لیے جنت میں ایک گھر بنا دیں گے. باحوالہ مشکات. لا الہ الا اللہ. اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں. لا الہ الا اللہ. اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں. وحدہ. وہ تنہا ہے. وحدہ. وہ تنہا ہے. لا شریک له. اس کا کوئی شریک نہیں. لا شریک له. اس کا کوئی شریک نہیں. له الملک. اسی کے لیے ملک ہے. له الملک. اسی کے لیے ملک ہے. وله الحمد. اور اسی کے لیے حمد ہے. وَلَهُ الْحَمْدُ. اور اسی کے لیے حمد ہے. يُحْيِي وَيُمِيتُ. وہ زندہ کرتا ہے اور مارتا ہے. يُحْيِي وَيُمِيتُ. وہ زندہ کرتا ہے اور مارتا ہے. وَهُوَ حَيُّ لَا يَمُوتُ. اور خود زندہ ہے، اسے موت نہ آئے گی. وَهُوَ حَيُّ لَا يَمُوتُ. اور خود زندہ ہے، اسے موت نہ آئے گی. بِيَدِهِ الْخَيْرُ. بھلائی اس کے ہاتھ میں ہے. بِيَدِهِ الْخَيْرُ. بھلائی اس کے ہاتھ میں ہے. وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. اور وہ ہر چیز پر قادر ہے. وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. اور وہ ہر چیز پر قادر ہے، بے شک. لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له. له الملک وله الحمد. یحیی ویمیت. وهو حی لا یموت. بیده الخیر. وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. بے شک اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ تنہا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اسی کے لیے ملک ہے اور اسی کے لیے حمد ہے. وہ زندہ کرتا ہے اور مارتا ہے اور خود زندہ ہے، اسے موت نہ آئے گی. بھلائی اس کے ہاتھ میں ہے اور وہ ہر چیز پر قادر ہے، بے شک. جزاک اللہ. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. آمين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد. يحيي ويميت. وهو حي لا يموت. بيده الخير. وهو على كل شيء قدير. بے شک لا إله إلا الله وحده لا شريك له. لا
له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. بيشك يا أليم يا حليم يا ألي يا عظيم. يا الله ہمارے صغیرہ کبیرہ تمام گناہ معاف فرما. آمین. یا اللہ ہمارے اہل خانہ اور اولاد کو اور ہمارے متعلقین اور متعلقات کو اس دعا پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. آمین. ملک پاکستان کی حفاظت فرما. آمین. صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وأهل بيته أجمعين. آمین. جزاک اللہ. 2/11/2017. اللہ اکبر.